बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद लतीफ़ आवान। नाज़रीन कराम, आज 29 नवंबर की सुबह है और मैं जिस वक्त ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूं सुबह सुबह का टाइम है। नाज़रीन कराम, खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली ने 3 रोज़ा सोग का ऐलान किया है और साथ ही साथ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है उन्होंने अब डेटा भी कलेक्ट करना शुरू कर दिया है और 4 तरीक़ों से डेटा कलेक्ट किया जा रहा है। नंबर 1 कि सानिया डी चौक में कितने लोग शहीद हो चुके हैं। अभी तक तो जो डिक्लेयर किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से 12 लोग जो कन्फर्म जिनकी शहादतें हुई हैं उनका डेटा उन्होंने जो है वो मीडिया पे और सोशल मीडिया पे दे दिया है और कंफर्म किया जा रहा है कि ये 12 लोग हैं जिनको सानिया डी चौक में डायरेक्ट फायर करके रात के अंधेरे में शहीद किया गया। 12 लोग हैं और इसके अलावा अभी और भी इस पे काम हो रहा है कि कितने लोग मज़ीद जो हैं वो जिनका अभी अता पता नहीं है वो सानिया डी चौक में दौरान एहतजाज डायरेक्ट फायर करके उनको मार दिया गया, शहीद कर दिया गया। एक तो ये डेटा कलेक्ट किया जा रहा है और साथ ही साथ ज़ख्मियों का 50 लोग तो जो मुख्तलिफ इस्लामाबाद के जो हॉस्पिटल हैं, पिम्स, पोली क्लिनिक और दीगर CDA का जो हॉस्पिटल है वहाँ से डॉक्टर ने कंफर्म किया है कि 50 से ज़ायद सर्जरी हमने की हैं जिनको गन बैलेट्स लगी हैं, यानी गन के साथ जो बुलेट उनको लगी हैं, बुलेट फायर से जो लोग ज़ख्मी हुए उनकी सर्जरी हुई, उनसे उनकी गोलियां निकाली गई। तो वो डेटा भी कलेक्ट किया जा रहा है और साथ ही साथ बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका अपनी फैमिली के साथ कोई राब्ता नहीं है, कोई पता नहीं है, या तो उनको गायब कर दिया गया है या वो खुद गायब हैं, पता ही नहीं है। तो उनका डेटा भी कलेक्ट किया जा रहा है कि कितने लोग हैं या तो वो मर चुके हैं, उनकी डेड बॉडी गायब कर दी गई हैं, या फिर वो आज खुद गायब हैं, उनका कोई पता आता नहीं है। वो डेटा भी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो उसको इकट्ठा कर रही है, कलेक्ट कर रही है और फिर गिरफ़्तार शुदगान यानी जितने भी लोग गिरफ़्तार हुए हैं इस एहतजाज के दौरान वो कहाँ कहाँ से हैं, कितने लोग हैं, उनका डेटा भी इकट्ठा। तो 4 जो तरीके हैं उन तरीक़ों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी एहतियात से ये डेटा कलेक्ट कर रही है ताकि कल कहीं जो है वो शर्मिंदगी ना हो। दूसरी जानब जो हुकूमत है, हुकूमत तो डी चौक पे फिर के पूरी जो ब्लू एरिया है वहाँ फिर के ये कह रही है कि यहाँ तो कोई लाश गिरी ही नहीं है, यहाँ तो कोई मरा ही नहीं है। ऐसे ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो लाशों पे सियासत कर रही है। तो नाज़रीन कराम, आपकी मालूमात के लिए मैं एक रात इंटरव्यू देख रहा था साबिक़ वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का, तो वो ये कह रहे थे कि दुनिया बहुत आगे जा चुकी है, दुनिया ने अब ये गन, गोली, बैलेट ये सारा कुछ ख़त्म कर दिया है, लोग अब बहुत आगे जा चुके हैं, लोग दुनिया तरक्की कर चुकी है, लेकिन पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है, यानी ये शायद खाकान अब्बासी कह रहे हैं कि पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जो दिन ब दिन पीछे जा रहा है। यानी एक ऐसा शख्स जो सारी ज़िंदगी मुस्लिम लीग नून के साथ रहा और साबिक़ वज़ीर आज़म भी रहा, बड़े बड़े ओहदों पे फायज़ रहा, वो ये कह रहे हैं और साथ उन्होंने एक चीज़ की गवाही दी, ये हुकूमत के लिए बहुत बड़ा सेटबैक है। यानी हुकूमत के लिए ये चार्ज शीट नाज़रीन कराम, उन्होंने कहा कि मेरा जो हल्का इंतखाब है मरी, वहाँ 2 नौजवानों के जनाजे उठे जिनको डी चौक में गन से यानी फायर करके डायरेक्ट गोली मार के शहीद कर दिया गया, उनके 2 जनाजे वहाँ उठे। और फिर जनूबी पंजाब का एक नौजवान जिसकी डेड बॉडी पोली क्लिनिक में पड़ी हुई है और उसका भाई वहाँ मौजूद है और वो कह रहा है कि हमें डेड बॉडी दीजिए, हम इसको ले जाएं और दफन करें, तो उसको पोली क्लिनिक की इंतज़ामिया ये कह रही है कि आप लिख के दें कि हमारा भाई, हमारा रिश्तेदार, हमारा घर वाला जो है वो किसी हादसे में जो है वो उसकी जान चली गई और वो मर गया, आप लिख के दे दें तो हम आपको दे देते हैं। यानी अब लाशों को भी गायब करने की कोशिश की जा रही है। तो नाज़रीन कराम, ये ज़वाल जो हुकूमत है, ये खून जो है रायगा नहीं जाएगा। ये जो शहादा का इंसानियत का खून बहाया गया है और रात की तारीकी में यानी दिन को उनको वेलकम कहा गया कि ठीक है आप आ गए हैं,
آپ ڈی چوک پہ آگے ہیں، آپ پرامن رہیں، ہم آپ کو کچھ نہیں کہیں گے، ہم آپ پہ کوئی گولی نہیں چلائیں گے. لیکن ہوا یہ کہ پھر رات کا اندھیرا پڑا، لائٹیں بند ہوئیں اور گولیوں کی بچھاڑ کر دی، چن چن کے لوگوں کو مارا گیا. اور پھر وہ ویڈیو آپ نے دیکھی ہوں گی سوشل میڈیا پہ، اس وقت ٹاپ ٹرینڈ پہ بنی ہوئی ہے کہ ایک شخص جو کنٹینر پہ نماز ادا کر رہا ہے اور اس کو وہاں سے لوگ دھکے مار کے اس کو اس کنٹینر سے جو ہے وہ نیچے پھینک رہے ہیں، اور وہ سر کے بل جب نیچے گرتا ہے اور اطلاع یہی آتی ہے کہ وہ مر جاتا ہے. اور کل پھر حکومت جو ہے وہ یہ بھی مقابلہ ہو رہا ہے. اب دیکھیں یہ ایک مقابلہ ہو رہا ہے کہ کتنے لوگ مرے ہیں، کتنے نہیں مرے ہیں، کون مرا ہے، کون نہیں مرا. اب ایک بندے کو لے آئے، وہ نقاب اس نے کیا ہوا ہے اور وہ انٹرویو دے رہا ہے کہ میں جو ہے وہ نماز پڑھ رہا تھا اور مجھے رینجر نے وہاں سے نیچے گرایا اور میں بچ گیا، اور یہ دیکھیں کہ میں آپ کے سامنے ہوں. بھائی ایسا کچھ نہیں ہے، اس طرح نہیں مقابلے ہوتے. اس طرح لوگوں کو سامنے لا کے میڈیا پہ، اور اب میڈیا پہ بھی پابندی ہے. یعنی آپ دیکھ لیں کہ 26 تاریخ یعنی سانحہ ڈی چوک جو کچھ ہوا وہاں، اس پہ میڈیا پہ پابندی ہے کہ آپ اس پہ بات نہ کریں، اس پہ بات نہ کریں. جو لوگ شہید ہوئے اس پہ بات نہ کریں، جو لوگ زخمی ہوئے اس پہ بات نہ کریں. اور یہ اب 26 تاریخ کا جو کچھ ہوا اس کو اب کنورٹ کیا جائے گا کہ نیا بیانیہ بنایا جائے گا. اور وہ بیانیہ کیا ہوگا؟ وہ بیانیہ یہ ہے، بلکہ شروع ہو چکا ہے. وہ بیانیہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پہ پابندی، یعنی اگلے دنوں میں پابندی لگنے والی ہے. قراردادیں پنجاب اسمبلی میں قرارداد منظور ہوگی، بلوچستان اسمبلی میں قرارداد منظور ہوگی، اور پھر گورنر راج کی باتیں ہو رہی ہیں، کے پی کے اندر گورنر راج. مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف پہ پابندی لگا کے یہ کیا کریں گے؟ کچھ نہیں ہوگا. آئینی بینچ بھی ان کا اپنا ہے، جج بھی اپنے ہیں ان کے، وہ اگر پابندی لگا بھی دیں گے تو کیا ہوگا؟ عمران خان کا ککھ نہیں بگاڑ سکتے یہ. اور اگر وہ پابندی لگائیں گے، وہ گورنر راج لگائیں گے، تو کیا خیبر پختونخوا کے اندر جو حکومت چل رہی ہے وہ علی مین گنڈا پور کی چل رہی ہے؟ علی مین گنڈا پور تو ایک ٹرانسفر نہیں کر سکتا، اس کو تو ایک بہت بڑا محل دیا ہوا ہے، اچھا کھانا پینا ہے، سارا کچھ ہے وہاں. سارا جو کچھ کے پی کے میں ہو رہا ہے وہ تمام کی تمام جو ریٹ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی ہے، اداروں کی ہے. اس کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. اگر گورنر راج لگ بھی جاتا ہے تو کیا ہوگا؟ بلکہ گورنر راج لگے گا تو عمران خان مزید مضبوط ہوگا، مزید اس کی طاقت بڑھے گی، اور پھر کے پی کی جو عوام ہے مزید اس کے جذبات جو ہیں وہ کھل کے سامنے آئیں گے، اور پھر اور زیادہ جو ہے وہ ریئیکشن آئے گا. تو حکومت میرا نہیں خیال کہ ایسی غلطی کرے گی، لیکن یہ صرف بیانیہ بنایا جا رہا ہے تاکہ یہ جو سانحہ ڈی چوک ہوا ہے اور جو لوگ شہید ہوئے ہیں ان کی جو ان کو اس پورے سانے کو چھپانے کے لیے یہ کچھ کیا جا رہا ہے. لیکن اس وقت عالمی سطح پہ بہت بڑا دباؤ ہے، پوری دنیا جو ہے وہ اس وقت اس پہ نظریں رکھے ہوئے ہے، اس پہ لکھا جا رہا ہے، آرٹیکل لکھے جا رہے ہیں. رات بھی میں ایک آرٹیکل پڑھ رہا تھا. تو اس طرح جو ہے بین الاقوامی دنیا اور یہاں جتنے بھی سفارت خانے وہ بھی اپنی رپورٹ دے رہے ہیں، تو یہ اگلے دنوں میں 1-1.5 ہفتے میں آپ دیکھیں گے کہ بین الاقوامی دنیا کا کس طرح دباؤ آتا ہے پاکستان پہ. اور یہ جو بربریت اور یہ جو فسطائیت کی گئی، یہ تو ناظرین کرام مقبوضہ کشمیر میں ایسا نہیں ہوتا، فلسطین میں جو کچھ ہوا ہے اس سے بھی بڑھ کے یہاں کیا گیا ہے. تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ نون لیگ کا وتیرہ ہے، اس موجودہ حکومت کا وتیرہ ہے. اس لیے کہ سانحہ ماڈل ٹاؤن آپ کے سامنے ہے جہاں دن دہاڑے 14 آدمیوں کا قتل عام گیا تھا، اور سارا میڈیا جو ہے وہاں موجود تھا، میڈیا پہ دکھایا گیا تھا. اور اس دن بھی 26 تاریخ کی رات کو میڈیا کا بلیک آؤٹ کیا گیا. جتنے بھی بلیو ایریا کے اندر چینل موجود تھے ان چینلز کو بند کروا دیا گیا. ان کی تمام جو رپورٹنگ ٹیمیں تھیں وہاں جو لوگ کام کر رہے تھے ان کو کہا کہ آپ اپنا کام بند کریں، آپ یہاں تالے لگائیں اور چلے جائیں. اس لیے کہ انہیں پتہ تھا کہ ہم نے جو ہے وہ آپریشن کرنا ہے، اور آپریشن میں جو کچھ انہوں نے کرنا تھا وہ آپ کو پتہ تھا. اور اس لیے انہوں نے تمام علاقے کو مکمل طور پہ بلیک آؤٹ کیا، لائٹیں بند کی اور پھر آپریشن کیا. اور جس میں جو تحریک انصاف جو دعویٰ کر رہی ہے وہ تو بہت بڑا دعویٰ ہے، لیکن ابھی تک انہوں نے 12 لاشوں کی کنفرمیشن کی ہے اور اسی طرح زخمیوں کی. آپ دیکھتے ہیں اگلے دنوں میں مزید اس میں کتنا اضافہ ہوتا ہے. اور مطیع اللہ جان
نوجوان کو اغوا کرنا، ان کو گرفتار کرنا اور بعد میں دباؤ کے بعد سامنے لانا، اس کی ریزن یہی تھی کہ وہ اس پہ تحقیقات کر رہے تھے کہ کتنے لوگ جو ہیں ان کو شہید کر دیا گیا اور کتنے لوگ زخمی تھے۔ تو جب آواز کوئی بلند کرے گا تو پھر حکومت اس کی آواز دبانے کے لیے اس کو گرفتار کرے گی، اس پہ بونڈے اور جھوٹے مقدمے بنائے گی۔ تو آپ نے دیکھ لیا کہ کل مقدمہ اور پھر اس مقدمے پہ 2 روزہ جسمانی جو وہ ریمانڈ دے دیا گیا تاکہ ان کو ٹارچر کیا جائے، ان کو مارا پیٹا جائے، ان کو جو ہے وہ حبس بیجا میں رکھ کے ان کی وہ ساری چیزیں جو وہ تحقیقات کر رہے تھے اس تحقیقات کو سامنے نہ آنے دیا جائے۔ تو ناظرین کرام، مجھے اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت۔ اللہ نے کے بعد۔